کوکن کے مشہور اور معروف عالم دین حضرت علامہ و مولانا منصور صاحب قبلہ مصباحی سے گزارش کروں گا کہ حضرت 5-6 منٹ کے لیے تشریف لائیں اور اپنی گفتگو سے ہم سامعین کے قلوب و اذہان کو منور و مجلہ فرمائیں. سٹیج پہ جلوہ فرما علماء ذی احتشام. سامعین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید: ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بارک وسلم صلاۃ دائمۃ تدوم بدوام ملک اللہ تعالی. محترم سامعین کرام، یہ میرا پہلا اتفاق ہے جامعہ امام احمد رضا کے اسٹیج پر میں کچھ بولنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. حضور مقبول العلماء مفتی ابراہیم مقبولی کے حکم پر یہاں میں چند منٹ کے لیے حاضر آیا ہوں. میں نے اپنے لیے کوئی موضوع سخن چنا نہیں، بغیر موضوع کے یہاں پر حاضر آیا ہوں تاکہ چند باتیں آپ کے سامنے پیش کر کے میں رخصت ہو جاؤں. آج کا یہ نورانی اجلاس اور یہاں کا یہ ماحول بتا رہا ہے کہ یہ جامعہ آج برسوں سے جو سرزمین کوکن پر کام کر رہا ہے، الحمدللہ اس جامعہ نے کیسے کیسے روشن ستارے اس سرزمین کو بلکہ ہندوستان کو عطا کیے ہیں. الحمدللہ ہم اپنی نگاہوں سے آج دیکھ رہے ہیں اور کئی سالوں سے دیکھ رہے ہیں کہ ہر سال یہاں سے طلبہ جو ہے علم دین حاصل کر کے، فضیلت کی تعلیم حاصل کر کے، عالم بن کر کے اپنے اپنے علاقوں میں لے جاتے ہیں اور وہاں جا کر کے جو ہے دین کی خدمت انجام دیتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا سرمایہ ہے جو قوم کے لیے یہاں سے دیا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ علم دین ایک ایسی پونجی ہے، ایک ایسی دولت ہے جسے حاصل ہو جاتی ہے. رب تبارک و تعالیٰ اس تعلق سے ارشاد فرماتا ہے: مَن یُرِدِ اللَّهَ فِي الدِّينِ يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ جس سے بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا فرما دیتا ہے، وہ اسے عالم دین بنا دیتا ہے. تو علم دین یہ بہت بڑی نعمت اور دولت ہے جس کے حصے میں آ جاتی ہے، جسے اللہ رب العزت اس دولت سے مالا مال کر دیتا ہے، وہ دنیا و آخرت میں سرفراز ہو جاتا ہے. اور اس تعلق سے ہم اپنی تاریخ کا مطالعہ کریں اور اپنے مؤرخین نے ہمارے علماء کے تعلق سے جو لکھا ہے، اہل علم کے تعلق سے جو لکھا ہے، اگر ہم اس کو پڑھیں تو ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ اہل علم کے کارنامے کیسے کیسے کس طرح سے ہیں اور ان کارناموں نے قوم و ملت کے لیے کتنا عظیم سرمایہ عطا کیا ہے. یہی علم ہے جس کی بنیاد پر امام غزالی، امام رازی اور بڑی بڑی مقدس ہستیاں اس قوم کو، اس امت کو دستیاب ہوئی ہے. امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اہل تصوف میں بڑے نامور عالم دین شمار کیے جاتے ہیں. ان کی ابتدائی تعلیم کا اگر آپ جو ہے جائزہ لیں تو ان کے والد نے انتقال سے پہلے اپنے دل میں یہ تمنا رکھی تھی کہ میرے بچے جو ہے عالم دین بن جائے. تو ان کی دو اولادیں تھیں، ایک جن کا نام تھا احمد غزالی اور محمد غزالی. امام غزالی ان کا نام اصل میں محمد غزالی تھا. یہ ابتداءً جب ان کے والد کی وصیت پر ان کو مدرسے میں داخل کیا گیا تو ان کے پاس جو پونجی تھی انہوں نے اپنے کسی رشتہ دار کے سپرد کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ ان بچوں کو علم دین سے مالا مال کرنا. آپ جانتے ہیں جب تک وہ پونجی رہی اس وقت تک وہ شخص ان کے ساتھ جو ہے ان کو تعلیم دیتا رہا، یعنی امام غزالی کے بھائی اور امام غزالی کو. جب وہ پونجی ختم ہو گئی تو ختم ہونے کے بعد پھر ہوا کیا، ان سے کہا گیا
کہ اب ہمارے پاس تمہاری پرورش کے لیے کوئی پونجی نہیں ہے، لہٰذا آپ مدرسے میں داخل ہو جاؤ۔ تو انہیں مدرسے میں داخل کیا گیا۔ اس مدرسے میں جا کر کے، وہ ایسا مدرسہ کہ جس میں بیرونی آمدنی ہوتی ہے، وہاں سے لوگ اخراجات دیتے ہیں، پھر وہاں بچے پرورش پا کے علم دین حاصل کرتے ہیں۔ وقت نے دیکھا کہ جو بچہ کچھ نہیں تھا، اس مدرسے میں علم حاصل کر کے اوج ثریا کی اس بلندی پر پہنچا کہ آج دنیا انہیں حجت الاسلام کے نام سے یاد کرتی ہے، انہیں حجت الاسلام کے نام سے یاد کرتی ہے۔ میں ایک بات یہاں عرض کرنا چاہتا ہوں، آج ہمارے یہاں کا ماحول اس طرح بنا ہوا ہے کہ ہم اپنے بچوں کے تعلق سے یہ سوچتے ہیں کہ اگر ذہین ہو، فتین ہو اور شرارتی نہ ہو تو اسے ہم جو ہے انگریزی تعلیم دے کر کے اسے انجینئر بنائے، ڈاکٹر بنائے اور بڑے عہدے پر اسے فائز کرے۔ علم دین کے لیے ہم اپنی یہ سوچ رکھتے ہیں کہ جو بچہ کند ذہن ہو، کمزور ہو اور جو کسی لائق نہ ہو، وہ مدرسے میں داخل کیا جائے۔ یہ اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے کہ وہ کند بچہ یا کم ذہین بچہ جب مدرسے میں آ جاتا ہے تو اللہ رب العزت اس بچے پہ ایسا فضل عطا فرما دیتا ہے کہ وہ بچہ عالم دین بن کر کے جب وہ اب مدرسے سے نکلتا ہے تو پوری قوم اس کے سامنے جھکتی نظر آتی ہے، اس کی تعظیم کرتے نظر آتی ہے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت کا صدقہ ہے کہ آپ کی رحمت آج بھی یہ پکار کے کہتی ہے، دولت تمہاری ہے، غربت گرچہ تم نے ہمارے علم جو ہے دین کے سپرد کر دیا ہے۔ تو جو بچے کسی طرح سے بھی لائق نہیں ہوتے یا غربت کی وجہ سے یا کم ذہنی کی وجہ سے مدرسے میں داخل کر دیے جاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رحمت انہیں اپنے دامن میں جو ہے بسا لیتی ہے، پھر انہیں وہ فروغ، وہ ترقی عطا کر دی جاتی ہے جس کے بدولت وہ دنیا میں بھی سرفرازی حاصل کرتے اور آخرت میں بھی انہیں سرفرازی حاصل ہوتی ہے۔ تو آج کا یہ منظر آپ اپنی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں۔ میں بغیر کسی سوچو سمجھ کے جو ہے یہاں پر آیا، مفتی صاحب کے حکم پر میں نے چند باتیں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ علماء کرام کا یہ جمع غفیر آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کی نگاہوں کے سامنے ان کے سروں پہ جو ہے تاج سجایا جائے گا۔ یہ کوئی چھوٹا موٹا تاج نہیں ہے، یہ جو ہے کپڑے کا جو ہے دستار آپ اگر ان کے سروں پہ دیکھ رہے ہیں، یوں نہ سمجھیں کہ صرف یہ کپڑے کی دستار ہے، بلکہ انہیں اللہ اور اس کے رسول کے کی طرف سے ایک تاج پہنایا جا رہا ہے جو ان کی سرفرازی اور بلندی کا اور ان کے منصب بلندی کا ایک جو ہے بہت بڑی بات ہے۔ اللہ رب العزت دعا کرتا ہوں مولا کریم اس جامعہ کو ہمیشہ پھلتا پھولتا رکھے اور ہمارے اس ادارے کے سرپرست اعلیٰ محتمم اعلیٰ حضرت اللہ مولانا مفتی ابراہیم مقبولی کا سایہ ہم پر دراز رکھے اور اسی طرح سے جو ہے یہ محفلیں سجتی رہے اور ان کے اس کارناموں کے ذریعے اللہ رب العزت سرزمین کوکن پر بڑا کام لے اور کام لیتا ہے، الحمدللہ رب العالمین، ہم اس کے گواہ ہیں۔ اور اب تبارک و تعالیٰ جو ہے ان علماء کے ذریعے بھی دین کی خدمت لے اور دین کا کام لے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں مولائے کریم میں نے جو کچھ بیان کیا ہے، جو کچھ عرض کیا، اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، بولنے میں جو خطا یا لغزی سے مولا اسے معاف فرمائے۔ استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔